अज़ीज़ तलबा व तालिबात, पिछले लेक्चर में हम लोगों ने नज़्म को उसकी हैयत के नुक्ते नज़र से जानने और पहचानने की कोशिश की थी, और हम इस नतीजे पर पहुँचे थे कि नज़्म के लिए हैयत की कोई पाबंदी नहीं है। यानी यानी नज़्म किसी भी हैयत में कही जा सकती है। चुनांचे आप इक़बाल की एक बड़ी मशहूर नज़्म है साक़ी नामा, हुआ ख़ेमज़न कारवाने बहार, एरम बन गया दामने कोहसार, तो ये मसनवी की हैयत में कही गई है, लेकिन नज़्म है क्योंकि उसका एक मरकज़ी ख़याल है। तो दूसरी शर्त ये है, हैयत की कोई पाबंदी नहीं है और उसमें किसी मरकज़ी ख़याल पर गुफ्तगू की गई हो, मरकज़ी ख़याल पर गुफ्तगू हुई हो और उसका एक उन्वान हो। उन्वान शर्त है, लाजमी है। नया शिवाला अभी हमज़ा ने बतलाया था, तो नया शिवाला एक नज़्म का उन्वान है और उसी उन्वान के ताल्लुक़ से उस मरकज़ी ख़याल को जगह दी गई है। ये तो हुई नज़्म की बात। अब बार बार एक लफ्ज़, एक तरकीब आप लोग पढ़ते हैं, नज़्म जदीद। तो नज़्म जदीद से क्या मुराद है? तो ये एक सवाल बार बार आता है। आम तौर से जब हम उर्दू नज़्म की तारीख़ पर कोई मज़मून या कोई किताब पढ़ते हैं तो उसमें जदीद उर्दू नज़्म का ज़िक्र आता है और उसकी इब्तिदा, उसका आगाज़ और उसका इर्तिक़ा मोहम्मद हुसैन आज़ाद और मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली के नाम से शुरू होता है। ये 1874 की बात है। लाहौर में अंजुमन पंजाब नाम से एक तंजीम कायम थी, अदबी तंजीम थी। वो एक अंग्रेज़ अफ़सर, जिस ओहदेदार जिसका नाम कर्नल हालराइट था, उसने उसको कायम किया था। मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद उससे उसके मरासिम थे और इन दोनों ने मिलजुल करके और ज़हनी हम-आहंगी का सबूत देते हुए जदीद उर्दू नज़्म की दाग बेल डाली। तो इस तरह से 1874, इस तरह से अंजुमन पंजाब लाहौर, इस तरह से कर्नल हालराइट, मोहम्मद हुसैन आज़ाद और अल्ताफ़ हुसैन हाली उर्दू नज़्म की तारीख़ में, जदीद उर्दू नज़्म की तारीख़ में एक संगे मील की हैसियत रखते हैं। एक और सवाल आता है कि फिर क्या नज़ीर अकबर आबादी, जिनका इंतकाल 1830-35 में हो गया था, और क्या कुली कुतुब शाह जो 16वीं सदी का शायर है, उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर है, उसका कुल्लियात शाये हो चुका है, क्या उसके कुल्लियात में जो नज़में शामिल हैं उनको हम नज़मों में जगह न दें? उसका जवाब होगा, जगह बिल्कुल दी जाएगी, क्योंकि नज़ीर अकबर आबादी हों या कुली कुतुब शाह हों, ज़माने के एतबार से कुली कुतुब शाह पहले थे, नज़ीर का ज़माना 19वीं सदी का ज़माना है, बाद का ज़माना है। तो कुली कुतुब शाह के दीवान में हर वो शेरी मजमुआ, हर वो अशार का मजमुआ जिसका एक उन्वान है, जिसका एक मरकज़ी ख़याल है, नौरोज़ है, ईद है, हिलाल है, शब बरात है, मुहर्रम है, कहना चाहिए कि दसियों अनावीन हैं जिन पर कुली कुतुब शाह ने नज़में लिखी हैं, वो सब नज़मों के दायरे में आएंगे। नज़ीर अकबर आबादी ने एक ऐसे दौर में, जो उर्दू गज़ल का सबसे खूबसूरत दौर था, अहद ज़र्री कहा जाता है, मीर व सौदा का दौर था, नज़ीर अकबर आबादी ने एक नई राह निकाली। नज़ीर की गज़लें भी बहुत मशहूर हुई।
लेकिन नज़ीर नज़मों की वजह से मशहूर हुए। ये बड़ी दिलचस्प बात है नज़ीर के सिलसिले से कि एक ऐसे दौर में जबकि सभी लोग आगरे से और दूसरे शहरों से दिल्ली का रुख कर रहे थे, या दिल्ली वाले हैदराबाद, रामपुर और लखनऊ का रुख कर रहे थे, नज़ीर अकबराबादी ने, जिनका वतन दिल्ली था, सफ़र किया और आगरा पहुंच गए। आगरा वो सरजमीन जहां पर ब्रजभाषा का असर था और जिसकी हवाओं में और जिसकी फ़ज़ाओं में और जिसके माहौल में कृष्ण भक्ति के गीत गूंज रहे थे। नज़ीर अकबराबादी ने ऐसे इलाके को, ऐसी सरजमीन को अपना ठिकाना बनाया। पेशे के एतबार से मुअल्लिम थे, उस्ताद, बच्चों को पढ़ाते थे। लेकिन एक उस्ताद ने वो शोहरत नहीं हासिल की जो इस फ़कीर ने, जिसको नज़ीर कहते हैं, अपनी नज़मों की बदौलत हासिल की। उनके बारे में एक बात कही जाती है कि वो दुकानदारों के लिए, मेले ठेले वालों के लिए भी नज़में लिखा करते थे। और उस ज़माने के जो बावकार लोग थे, जो अशराफ थे, जो नक्कात थे, जिनके ज़िम्मे शेर व अदब की तनक़ीद व तज्ज़िये की ज़िम्मेदारी थी, उन लोगों ने नज़ीर को उनके इस अमल की वजह से बाज़ारी शायर कहा और नज़रअंदाज कर दिया। किसी भी तज़किरे में नज़ीर का कोई ज़िक्र नहीं मिलता। गुलशन बेखार शेफ्ता का तज़किरा है फ़ारसी ज़बान में, और उसमें उन्होंने नज़ीर को सूक़ी शायर, है ना, के लक़ब से नवाजा है। जब तरक्की पसंद तहरीक का ज़माना शुरू हुआ, जो 20वीं सदी का है, या जब अदब को समाज से जोड़ने की रिवायत कायम होने लगी, और जब ये समझा जाने लगा कि अदब भी समाज की खिदमत कर सकता है और समाज को रास्ता दिखा सकता है, तो उस वक्त हमारे नए नक्कादों की तवज्जो का मरकज़ बने नज़ीर अकबराबादी। और जब उनकी शायरी का तज्ज़िया किया गया तो उसमें तरक्की पसंदी के वो तमाम अनासिर नज़र आए, वो तमाम अनासिर मौजूद थे जिनसे तरक्की पसंद शायरी तहरीक हासिल कर रही थी। एक आम इंसान की आवाज़, एक आम फ़र्द के जज्बात व एहसासात की कहानी, समाज की कहानी नज़ीर कहते हैं। होली पर नज़में लिख रहे हैं, कृष्ण कन्हैया पर नज़में हैं, बरसात की बहारें हैं, आदमी नामा है, मुफलिसी है, रोटी है, अलगरज के कितने ही ऐसे अनावीन हैं जिनका ताल्लुक़ हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी से है, जिनका ताल्लुक़ अवाम से है, जिनका ताल्लुक़ समाज से है, जिसका ताल्लुक़ फ़र्द से है। तो नज़ीर ने अवाम को ज़बान अता की, ये उनकी शायरी की खूबी थी। इस तरह से नज़ीर की नज़मों ने, है ना, समाज से अपने रिश्ते को मजबूत किया। इस माने में अगर हम देखें तो जहाँ तक उर्दू अदब के समाजी इंसलाक और समाजी रिश्ते और समाज से उसके ताल्लुक़ की बात है, तो नज़्म दीगर असनाफ़ पर फ़जीलत रख सकती है। वही ज़माना है जब मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा शहर आशोब लिख रहे थे, उसका भी एक समाजी इंसलाक था, समाज से उसका भी एक रिश्ता था। लेकिन नज़ीर ने जिस तरह से अवाम के बीच रह कर के अवामी जज्बात का एहसास कराया और अवामी जज्बात को जिस तरह से उन्होंने शायरी की ज़बान में बयान किया, नज़ीर की खिदमत इस नुक्ते नज़र से, इस समाजी रिश्ते की वजह से बहुत अहम है। और इसी वजह से नज़ीर की नज़मों में कुछ ऐसे अनासिर भी शामिल हो गए हैं, कुछ ऐसे अल्फाज, कुछ ऐसी तरकीबें जो अ, अ,
جن سے بعد کے شاعروں نے ایک طرح سے دامن بچایا۔ نظیر پر اور بھی باتیں کی جا سکتی ہیں، لیکن ابھی ہم لوگ نظم پر گفتگو کر رہے ہیں کہ آخر نظم کس کو کہیں گے اور نظم جدید کس کو کہیں گے۔ تو اس طرح سے قلی قطب شاہ کی شاعری کو ہم لوگ نظم کہہ سکتے ہیں۔ نذیر اکبر آبادی کی شاعری بھی نظم ہے، لیکن یقیناً وہ نظم جدید کا پیش خیمہ ہے، وہ نظم جدید جو محمد حسین آزاد اور مولانا حالی کی کوششوں سے ترقی پا رہی تھی، آگے بڑھ رہی تھی۔ مولانا کی ایک دوسری خدمت بھی ہے، مولانا محمد حسین آزاد کی بات کر رہا ہوں کہ جلسے ہوا کرتے تھے وہاں لاہور میں، ادبی جلسے، اور ان جلسوں میں نظمیں پڑھی جاتی تھیں اور باقاعدہ اس کو مناظمہ کہا جاتا تھا، مشاعرے کے بجائے مناظمہ اس کو کہتے تھے، اور عناوین دیے جاتے تھے، ان عناوین پر نظمیں لکھی جاتی تھی، نظمیں پڑھی جاتی تھی۔ جب آپ اقبال کی شاعری پڑھیں گے یا اقبال کے حالات زندگی کے بارے میں پڑھیں گے تو اس میں اقبال ظاہر ہے کہ لاہور میں تعلیم حاصل کرنے گئے تھے، تو مرزا ارشد گورکانی اس زمانے میں لاہور کے ایک بڑے مشہور شاعر تھے، تو وہاں پر جو جلسے اور جو مناظمے ہوتے تھے اس کی صدارت عام طور سے مرزا ارشد گورکانی وغیرہ کیا کرتے تھے۔ اقبال ابھی نوجوان تھے، ایک نظم پڑھی، اور جب وہ اس شعر پر پہنچے، بہت مشہور ہوا تھا ان کا یہ شعر کہ موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے، موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے، قطرے جو تھے میرے عرق انفعال کے، میری ندامت کا جو عرق تھا، میری ندامت کے جو پسینے کے قطرات تھے، شان کریمی نے، اللہ میاں نے موتی سمجھ کر کے چن لیا، یعنی اللہ میاں ندامت کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، یہ خیال تھا۔ اس خیال کو اقبال نے اس طرح سے موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے، قطرے جو تھے میرے عرق انفعال کے، کتاب میں لکھا ہے کہ مرزا ارشد گورکانی پھڑک اٹھے اور اسی وقت بعض اہل نظر نے یہ کہنا شروع کیا کہ اقبال غالب کے بعد اردو کا سب سے بڑا شاعر ہے۔ تو یہ لاہور کی ادبی فضا تھی جہاں پر اردو نظم پروان چڑھ رہی تھی، مولانا محمد حسین آزاد اور مولانا حالی اس کی پشت پناہی کر رہے تھے۔ 1874 کی بات ہے کہ انجمن کا جلسہ ہو رہا تھا اور اس میں مولانا حالی نے برکھا رت، نشاط امید، حب وطن کے عنوانات سے 4 نظمیں پڑھی تھیں۔ ان نظموں میں ظاہر ہے کہ یہ عنوان تھا، اس کا ایک مرکزی خیال تھا، خیال کی ایک نئی لہر آئی تھی اور نظم کی تعمیر کا یا نظم میں ایک نیا شعور حالی نے پیدا کیا، جو بعد میں جا کر کے مد و جزر اسلام کی صورت میں بہت واضح ہو کر کے سامنے آیا۔ مد و جزر اسلام کیا ہے؟ تاریخ اسلام ہے پوری، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مراد غریبوں کی برلانے والا، اسلام کے عروج اور اسلام کے زوال کی کہانی ہے، وہ اسلامی تاریخ کے نشیب و فراز کی کہانی ہے۔ مد و جزر اسلام اس نظم کے عنوان سے ہی ظاہر ہے۔ الغرض جو شمع کرنل ہال رائٹ کی نگرانی میں جلائی گئی تھی، وہ محمد حسین آزاد، وہ حالی، وہ شبلی نعمانی، وہ اسماعیل میرٹھی، وہ نظم طباطبائی اور دیگر بہت سارے شاعروں کے پرواز تخیل سے گزر کے ایک بلند و بالا مقام پر پہنچ گئے۔ 1874، 26 سال تھا 20ویں صدی آنے میں۔ سن 1901 میں رسالہ مخزن شروع ہوا تھا لاہور سے، عبد القادر صاحب نے نکالا تھا، اور اقبال کی نظم ہمالیہ پہلی بار وہیں شائع ہوئی تھی۔ تو اس طرح سے یہ 25 سالہ سفر، اس میں رومانی تحریک بھی آتی ہے۔ 1874 یہ علی گڑھ تحریک کے عروج کا زمانہ ہے۔ علی گڑھ تحریک نے زیادہ تر نثری نقطہ نگاہ سے اپنی شناخت بنائی، لیکن جہاں تک نظموں کا تعلق ہے، علی گڑھ تحریک میں کوئی ایسا قابل ذکر چہرہ سامنے نہیں ہے۔ مولانا محمد حسین آزاد کی وہ ایک طرح سے انفرادی کوشش تھی، اس کا علی گڑھ سے بہت براہ راست رشتہ نہیں تھا۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ محمد حسین آزاد کی کوششوں سے لاہور میں جو
نظم جدید کی داغ بیل رکھی گئی، وہ بہت جلد ایک تناور درخت بن گئی۔ رومانی تحریک میں حفیظ جالندھری، سیما اکبر آبادی، عظمت اللہ خاں اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے لوگ تھے، اختر شیرانی، بہت سارے ایسے لوگ تھے جن کی رومانی شاعری میں اردو نظم کو موضوع کی سطح سے بھی اور حیت کی سطح پر بھی ایک امتیاز دلانے میں نمایاں کردار ادا کیا۔ رومانی تحریک کی شاعری بھی ہم نظر انداز نہیں کر سکتے جب ہم ترقی پسند تحریک کا مطالعہ کرتے ہیں، جو اردو نظموں کے لیے ایک بہت زرخیز زمین ثابت ہوئی تھی۔ تو اس سے پہلے رومانی نظمیں اختر شیرانی وغیرہ کی یا فیض وغیرہ بھی رومانیت کی راہ سے ہی ترقی پسندی کی جانب مائل ہوئے تھے۔ تو فیض وغیرہ کی بھی جو نظمیں ہیں، فیض سے پہلے جو جوش ملیح آبادی کی، جوش ملیح آبادی سے پہلے اقبال کا جو پورا دور، اقبال 1877 میں پیدا ہوئے تھے، تو یہ جو پورا دور ہے یہ نظموں کے فروغ پانے کا دور ہے، اور یہی وہ دور ہے جب تاریخی طور پر، جب سیاسی طور پر ہندوستان آزادی حاصل کرنے کی سمت میں کوشاں تھا، آزادی کے حصول کی راہ پر گامزن تھا۔ سرور جہان آبادی ہوئے، مولانا حالی ہوئے، شبلی نعمانی ہوئے، اسماعیل میرٹھی ہوئے، مولانا محمد علی جوہر ہوئے، اکبر الہ آبادی ہوئے، پنڈت برج نارائن چکبست ہوئے، یہ تمام کے تمام ایسے شاعروں کا قافلہ ہے جس نے اردو میں قومی اور وطنی شاعری کو، اردو میں فطری شاعری کو، اردو میں قدرتی مناظر کی شاعری کو جگہ دی اور اس کو پروان چڑھایا۔ اسماعیل میرٹھی کے بہت سارے کارناموں سے الگ ہٹ کر کے بچوں کے لیے انہوں نے جو نظمیں لکھی تھی وہ بھی خاصے کی چیز ہیں، ہے نا، گائے پر، شیر پر اور گلہری پر، دنیا جہان کے موضوعات پر نظمیں لکھی۔ اسی قافلے کا ایک بہت بڑا نام علامہ اقبال کا ہے، اس پر الگ سے گفتگو کی جا سکے گی کیونکہ اقبال کی شاعری اور خاص طور پر ان کی نظم نگاری کا دائرہ بے حد وسیع ہے۔ اب ہم لوگ اپنی بات کو یہاں تک پہنچا کر کے مکمل کرنا چاہیں گے کہ ترقی پسند تحریک سے پہلے اردو نظم کا وہ قافلہ جس کا ایک بہت اہم پڑاؤ نذیر اکبر آبادی کی نظمیں ہیں، جب 1874 میں محمد حسین آزاد اور مولانا حالی کی کوششوں سے لاہور میں آگے بڑھا تو بہت سارے شاعروں نے اس میں اپنی خدمات انجام دیں اور نمایاں کردار ادا کیا، اور یہ پورا دور ہے جو رومانی شاعری کا دور ہے، یہی وہ دور ہے جب اردو زبان و ادب میں قومی اور وطنی شاعری کے تحت بہت ساری نظمیں لکھی گئی۔ چکبست کی پوری شاعری، ان کا ایک صبح وطن کے نام سے ان کا ایک کلیہ سن 1926 میں ان کا انتقال ہوا تھا چکبست کا، اور ان کی جتنی نظمیں ہیں وہ سب عصری موضوعات پر ہیں، وہ سب سیاسی موضوعات پر ہیں۔ اس میں برادران وطن کے اور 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 رہنمایان وطن کے، یعنی وطن کے جو سردار تھے، جو سربراہ لوگ تھے، ان کے مرثیے انہوں نے لکھے ہیں۔ وہ اپنے موضوع اور اپنے عنوان اور اپنے مقصد کے اعتبار سے سبھی نظم جدید کا حصہ ہیں۔ انہوں نے تعلیم نسواں پر نظمیں لکھی، روش خام پہ مردوں کے نہ جانا ہرگز، داغ تعلیم میں اپنی نہ لگانا ہرگز۔ تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ شاعروں کا وہ قافلہ جو آزاد اور حالی کی کوششوں سے اس قافلے میں شامل ہوا تھا اور اس کے نشیب و فراز سے گزرتا ہوا، جب 20ویں صدی میں آیا اور جب ہندوستان میں آزادی کی تحریک بہت مضبوط ہو گئی اور گاندھی جی کی قیادت میں جب ہندوستانی قوم نے آزادی کے لیے جنگ لڑنی چاہی تو اردو شاعری اور اردو کی قومی شاعری نے اس تحریک کو بہت سہارا دیا تھا۔ اب اگلے کلاس میں ہم لوگ اردو کی قومی شاعری پر کچھ گفتگو کریں گے اور اسی کے ساتھ ساتھ پھر جوش ملیح آبادی کی نظموں کا ذکر آئے گا، اور تب ترقی پسند تحریک پر کچھ تبادلے خیال کریں گے۔